اے میرے نبی، آپ خبردار ان میں سے کسی کی جنازے کی نماز مت پڑھیے اور نہ ان کی قبر پر کھڑے ہوئیے۔ محترم ناظرین کرام، یہ ہیں عمر فاروق، یہ خلیفہ ہو جاتے ہیں، امت کی باغ ڈور ان کے ہاتھ میں آ جاتی ہے، لیکن سادگی کا یہ عالم ہے کہ یہ خطبہ دینے کے لیے کھڑے ہوتے ہیں تو ان کے کپڑے پر پیوند لگے ہوتے ہیں۔ حضرت انس بن مالک کہتے ہیں، میں نے اپنی آنکھوں سے عمر فاروق کو دیکھا جب وہ امیر المومنین تھے، جب وہ اس امت کے نگراں تھے، جب وہ اس امت کے امیر تھے، میں نے ان کو دیکھا کہ ان کے کپڑے میں، ان کے کرتے میں، ان کے کندھے کے پاس تین تین پیوند ایک کے بعد ایک لگے ہوئے ہیں۔ یہ عمر فاروق ہیں، ان کی فراست اور ان کی دوراندیشی کی مثالیں دی جاتی ہیں۔